أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسل عليه قابل تقریم و توقیر بزرگان محترم متائے عزیز میرے نوجوان بھائیوں زندگی کے جتنے بھی رشتے ہیں زندگی کے جتنے بھی رشتے ہیں وہ سارے رشتے قربانی کے ساتھ عبارت ہیں جتنا بڑا رشتہ اتنی بڑی قربانی جتنا بڑا تعلق اتنی بڑی قربانی اگر میرے رب نے ماں کے قدموں میں جنت رکھی ہے تو اس لیے نہیں کہ صرف وہ ماں ہے اس لیے کہ اس کی قربانیاں بے مثال ہیں اس ماں نے 9 ماہ تک پیٹ میں اٹھایا اپنی ساری تکلیفوں کو آپ کو اگر 1 کلو وزن مسلسل 1 ہفتہ اٹھانا پڑ جائے تو آپ پریشان ہو جائیں گے تو یہ ماں ہے جس نے ہم سب کو اپنے پیٹ میں ہفتہ نہیں مہینہ نہیں 9 ماہ اٹھا کے رکھا پھر یہیں پہ قربانی ختم نہیں ہو گئی جب پیدائش ہوئی تو اس کے بعد 2 سال تک جہاں اس نے دودھ پلایا وہاں وہ راتوں کو پوری پوری رات
अगर उसका बेटा कहीं बीमार हो जाता तो पूरी रात वो बेदार रहती। जब तक उसका मासूम सोता नहीं वो सो नहीं सकती। उसने अपना खाना, अपना पीना, अपना आराम, अपनी राहत मासूम के साथ वाबस्ता कर दी। जब ये आसूदा होगा वो आसूदा होगी, जब ये बीमार होगा वो बेदार होगी। बाप वैसे जन्नत का दरवाज़ा नहीं बना। इसने इस औलाद के लिए दिन रात मेहनत की, कावश की, कोशिश की। इस औलाद के रिज़्क के हुसूल के लिए दर दर की खाक छान मारी। पता ये चला, जितना बड़ा रिश्ता है उसके पीछे उतनी बड़ी कुर्बानी है, और जहां कुर्बानी नहीं वहां फिर ज़बानी गपशप है, वहां ताल्लुक नहीं है। जहां ताल्लुक है उसके पीछे कुर्बानी है, और जो शख्स भी कुर्बानी किसी दर्जे की रखता है तो बंदा अगर बंदे का पुत्र है तो वो उस कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं करता। तो अगर वो कुर्बानी अल्लाह के लिए हो तो मेरा अल्लाह भी उसे कभी फरामोश नहीं करता। उस कुर्बानी को मेरा अल्लाह फरामोश नहीं करता। ये एक वाकया बुनियादी तौर पर किस्सा नहीं है, ये एक फिक्र है, ये एक तड़प है, ये एक तारीख इंसानियत का एक बहुत बड़ा वाकया है जिसमें बेशमार दुरूस और इबर हैं। आप जरा देखें कि मैंने कल अर्ज किया था कि सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अपनी अकलौती औलाद, अपनी जोजाए मुहतरमा को वादिए गैर जी जर में, बिया बान में छोड़ के चले जाते हैं। अब जब बेटा तगड़ा हो गया तो मां ने कितनी कुर्बानियां दी हैं। तनहा है, बियाबां है, रेगिस्तान है, और अपने उस बेटे की परवरिश के लिए उस मां ने क्या क्या किया होगा। जब ये बेटा 14 साल की उम्र को पहुंचा, और ये वो उम्र होती है जहां बाप की शफकते पितरी उमड़ उमड़ आती है, तो हुक्म इलाही हुआ, इब्राहिम जाओ अब बेटे को मेरे नाम पर कुर्बान कर दो। ये अल्फाज में कहना आसान है, ये अल्फाज में कहना आसान है, ये करना बहुत मुश्किल है। मैं समझता हूं इब्राहिम तो पैगंबर है। मैं उस मां के हौसले को सलाम पेश करता हूं कि जिसके सामने इब्राहिम ने कहा कि मैं आज अपने बेटे को ज़बह करने लगा हूं। मां ने आओ बका नहीं की, सीना को भी नहीं की, मां ने आज अपने बेटे को नहलाया धोलाया, सीने से लगाया। मैं उस तसव्वुर को आज भी सोचकर तड़प जाता हूं कि उस मां का दिल क्या होगा जिसकी कुल कायनात, कुल मता आज जा रही है।
और ये कोई ड्रामा नहीं है अलायाज़ु बिल्लाह। उसे पता है कि ये इब्राहिम जलती हुई आग पे छलांग लगा गया तो बेटे के गले पे छुरी कैसे नहीं चलाएगा। वो किस दिल के साथ उस मां ने बेटे को रुख्सत किया होगा, उस पर क्या कयामत गुजरी होगी कि थोड़ी देर के बाद मेरे बेटे का कटा हुआ सर आएगा जिसको मैं 14 साल चूमती रही, जिसको मैं 14 साल चूमती रही हूं, थोड़ी देर के बाद और फिर बेटा कोई छोटा सा बच्चा नहीं कि पता ही ना हो, समझदार है। और बाप ने यूं नहीं किया कि बला फुसला कर चुपचाप ले जाए, हाथ पांव बांध के लेटा दे, बेटा अब मैं ज़बह करने लगा, नहीं, पहले मुज़ाकरात किए। बेटा इस तरह ख्वाब आ रहा है तो तुम्हारी क्या राय है, तुम्हारी क्या राय है? इससे आज मैं समझता हूं मेरे नौजवान अजीज सबक सीखें। सबक आज अगर बाप अपने बेटे को नमाज के लिए कहता है, कहता है बाबा जी मुझे बड़ी समझ है नमाज की, तुम अपनी नमाज़ा नहीं खैर मनाओ, कुर्बानी तो बड़ी दूर की बात है। आज अगर बाप अपने बेटे को कुरान पढ़ने के लिए कहता है, वो आगे से 10 सुनाता है, यहां इब्राहिम अपने बेटे को कुर्बान होने के लिए बता रहा है और कुर्बान होने के लिए यह भी था कि जिब्रील आए, पैगंबर हैं, खलीलुल्लाह हैं, जिब्रील आए आकर मुझे वही दी है, हुक्म इलाही दिया है जिसमें कोई तजब्जुब ना हो, ख्वाब आया है। तो बेटा तो कह सकता है अब्बा जी ख्वाब ख्याल होते, एक ख्वाब पे आप अपने बेटे की जान ले रहे। लेकिन ये बेटा भी तो खलील का था ना, का ख्वाब देखने वाला आम आदमी नहीं है, खलीलुल्लाह है। और मेरे रब का भी इम्तिहान अजीब है, जिब्रील के तवस्सुत से पैगाम नहीं भेजा, ख्वाब दिखाया। और कयामत तक आने वाली इंसानियत को पैगाम दिया कि जो मेरे खलील होते हैं, जो मेरे होते हैं, वो हुक्मों का इंतजार नहीं करते, वो इशारों पे सब कुछ कुर्बान कर दिया करते, वो इशारों पे कुर्बान कर दिया करते। अब कुरान करीम इस अजीब मंजर की मंजर कशी करता है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء
فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ سلام على إبراهيم الله أكبر جب بیٹا اس عمر کو پہنچا باغ دوڑ کے قابل ہو گیا باپ آیا کر کہنے لگا لختِ جگر میں نے خواب دیکھا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں فانظر ماذا ترى ذرا غور کر تیری رائے کیا ہے بیٹے نے یہ نہیں کہا مجھے ہفتہ چاہیے مجھے کچھ دن سوچنے دیجئے مجھے ماں سے مشورہ کرنے دیجئے میری کل متاع تو میری ماں ہے مجھے اس سے پوچھنے دیجی اسی لمحے بیٹا کہنے لگا یا ابت فعل ما تؤمر او میرے ابا حضور کر گزریے جس کا آپ کو حکم دیا گیا اور پھر اگلا جملہ فرمایا ستجدنی شاء اللہ من الصابرین یہ نہیں فرمایا کہ تو مجھے صبر کرنے والا پائے گا بلکہ فرمایا من الصابرین دنیا میں بڑے بڑے صبر کرنے والے آئے ہیں میرے ابا تو بھی مجھے اس جماعت میں سے ایک فرد پائے گا یہ ہے پیغمبر کی تواضع یہ ہے پیغمبر کی تواضع اب سیدنا ابراہیم چل پڑے ماں نے رخصت کر دیا نلا کے دلا کے سینے سے لگا کے اللہ کے نام پر قربان کرنے کے لیے ماں نے اپنے بیٹے کو رخصت کر دیا میرے رب کے امتحان بھی بڑے عجیب ہیں 14 سال جس بیٹے کے پاس ماں بیٹھی رہی جسے اپنا مستقبل سمجھتی رہی جسے اپنا کل سمجھتی رہی آج میرے رب کا حکم آیا جسے بھی جاؤ میرے نام پہ قربان کر دو تو مجھے یوں لگانا کہ احساسات شاید یوں ہوں کہ آسام وچ عمر گزاری آسام عمر گزاری تے چلے خار ہزاراں مالی باغ ویکھن نہیں دیتا آئے آئے مالی باغ ویکھن نہیں دیتا جدو آئیاں بہارا یہ خوش نصیب ہوتے ہیں
जो अपने चमन की बहार देखते हैं, कितने दुनिया में ऐसे आए जिन्हें बहार नसीब नहीं हुई। बाप बेटा चल पड़े हाथों में रस्सी छू, इबलीस आ गया, माँ को वरगलाया, क्या कर रहा है, उम्र के ऐसे हिस्से में पहुंच गया है, भला औलाद को भी कोई ज़बा किया करता। माँ ने दुत्कार दिया, बेटे के पास आकर कहने लगा, बेटा तू क्या करने लगा है, देख तेरा बाप तुझे कहीं पिकनिक पे तो नहीं ले जा रहा, तुझे ज़बा करने ले जा रहा है। अब इस पे पत्थर मारे गए और मेरे रब के हां अदाएं रिकॉर्ड हो रही है। जिन जिन जगहों पे इब्राहिम ने शैतान को पत्थर मारे, मेरे रब ने फरमाया कयामत तक आने वाले हाजियों, मेरे इब्राहिम की सदा को जिंदा नहीं करोगे तो तुम्हारा हज ही कबूल नहीं होगा। पहुंच गए मीना में, बेटे को बांध दिया, बेटा कहने लगा अब्बा हुजूर दो बातें, एक तो ये कि मुझे चेहरे के बल लिटा कर गर्दन पीछे से काट देना। क्यों बेटा? अब्बा हुजूर आखिर बेटा हूं ना आपका, जब छुरी चलाते हुए मेरे चेहरे पे आपकी निगाह पड़ेगी, कहीं ऐसा ना हो कि आपका हाथ कांप जाए, छुरी रुक जाए, हम दोनों कहीं फेल न हो जाए। और दूसरी गुजारिश मुफस्सरीन ने लिखा कि नन्ना सा खलील, नन्सा सा जमीन, सैयदना इस्माइल कहने लगे मेरे अब्बा हुजूर मेरी ये कमीज मेरी मां को मेरी निशानी दे देना। मैं तो सोचता था मेरी मां ने मुझ पे बड़ा करम किया, मैं उसको कुछ क्या कुछ ला के दूंगा, लेकिन जिंदगी ही इतनी थी, अब्बा हुजूर कुछ और तो नहीं दे सकता, ये मेरी कमीज मेरी मां तक पहुंचा देना ताकि वो इसे सूंघती रहे। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं इब्राहिम ज़बा करने के लिए, फलम्मा अस्लमा, दोनों तैयार हो गए बाप ज़बा करने के लिए, बेटा ज़बा होने के लिए, वतल्लमू लिल्जमीन, और पेशानी के बल लिटा दिया, छुरी चला दी, आए हाय छुरी चला दी। कुछ मौके ऐसे हैं कि मेरा रब बराए रास्त अशिया को हुक्म कर रहा है, जब इब्राहिम आग में गए फरिश्ते को वास्ता नहीं बनाया, बराए रास्त आग को कहा मेरे खलील पर ठंडी हो जा, और अब जब छुरी चलने लगी बराए रात छुरी को हुक्म दिया छुरी रुक जा, ये गर्दन मेरे इस्माइल की है, दुनिया में सारी दुनिया में तू काटती रहना लेकिन ये गर्दन नहीं कटेगी। यहां मैं एक विजदान में एक जुमला कहा करता हूं, मोहब्बत में कह रहा हूं कि भला छुरी उस गर्दन पे कैसे चलती जिसकी
پشت میں محمد مصطفیٰ تھے, جس کی پشت میں محمد مصطفیٰ تھے, جس کی جبیب مصطفیٰ کا نور چمک رہا تھا. بھلا چھری اس گردن کو کیسے کاٹتی اگر پشت میں محمد مصطفیٰ ہیں, چھری نہیں کاٹ سکتی. پشت میں محمد مصطفیٰ ہیں, آگ گلزار بن جاتی ہے. اور اگر دل میں محمد مصطفیٰ کی محبت آ جائے تو میرا ایمان ہے کہ جہنم کی آگ اسے نہیں جلا سکتی. اب چھری چلی, اللہ فرماتے والا دینا ہو ایا ابراہیم, ہم نے ابراہیم کو آواز دی اور کہا قد صدقت الرؤیا, آپ دونوں نے خواب سچا کر دکھایا. رب العالمین نے فرمایا جب خواب سچا ہو گیا, پیپر بنانے والا رب اعلان کر رہا ہے کہ میں نے بڑے مشکل مشکل پیپر بنائے, بڑے مشکل پرچے بنائے. ان ھذا لہو البلاء المبین, سب سے مشکل پیپر ابراہیم, یہ بہت مشکل پیپر تھا. اور ففدیناہ بذبح عظیم, آپ نے بیٹے کی گردن پہ چھری چلائی, ہم نے اس کے بدلے میں جنت کا دمبا آپ کے سامنے کر دیا. گویا آپ نے بیٹے کے گردن پہ چھری چلا کے گویا بیٹے کی قربانی دے ہی دی ہے. آپ کی اس ادا کو ہم نے قبول کر ہی لیا ہے. پیپر بنانے والا رب کہتا ہے سلام علی ابراہیم, سلام علی ابراہیم, کہ ابراہیم میں تیری قربانیوں کو سلام پیش کرتا. میرے دوستوں, اگر اللہ کا حکم یوں ہوتا کہ جن کو اللہ نے اولاد دی ہے وہ ہر قربانی پہ ایک بیٹا قربان کریں گے تو ہم تو بندے تھے. اگر یہ حکم ہو جاتا تو کیا ہوتا؟ آج اللہ کا دین پڑھانے کے لیے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ کھائے گا کہاں سے. دین پڑھانے کے لیے اس لیے تیار نہیں ہے کہ کھائے گا کہاں سے. اگر حکم یہ ہو جاتا کہ اس کے گرے پہ چھری چلانی ہے تو پھر کہاں ہوتے؟ اب اپنی اولاد کو قرآن پڑھانے کے لیے تیار نہیں, حدیث مصطفیٰ پڑھانے کے لیے تیار نہیں. کیوں کہ جی یہ کہاں سے کھائے گا؟ اور یہ بھی بڑی عجیب منطق ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ جب بچہ مدرسے پڑھتا ہے تو کہتے ہیں کھائے گا کہاں پر, اور جب فارغ ہوتا ہے عالم بن جاتا ہے تب کہتے ہیں کھائی کھائی پھٹیانا گلے نہیں کرتے. پہلے آنے کھاسی کتوں, جب وہ عالم بن جانے کھائی کھائی پیٹیا نہ گلا نہیں کرنا چاہیے. او میرے دوستو, یاد رکھو جو اللہ کتے بلے کو روزی دیتا ہے تو وہ اپنے قرآن پڑھنے پڑھانے والے کو محروم کیسے رکھے گا, کیسے رکھے گا؟ لیکن یاد رکھنا, یاد رکھنا میرے دوستو, دنیا پڑھاؤ, بالکل ضرورت ہے امت کو,
لیکن کل قبر میں حشر میں آپ سے کبھی سوال نہیں ہوگا کہ آپ کو بیٹا دیا تھا, آپ نے اس کو فزکس میں پی ایچ ڈی کیوں نہیں کروائی, کبھی سوال نہیں ہوگا آپ نے انجینئرنگ میں اس کو ڈاکٹریٹ کیوں نہیں کروایا, کبھی سوال نہیں ہوگا کہ آپ کی بیٹی نے ایم ایس سی کیوں نہیں کی, کبھی سوال نہیں ہوگا, بالکل سوال نہیں ہوگا, نہیں پوچھا جائے گا یہ سوال. لیکن یہ سوال ضرور پوچھا جائے گا کہ یہ اولاد میں نے دی تھی, میرا قرآن کیوں نہیں پڑھا, اولاد میں نے دی تھی میرا قرآن کیوں نہیں پڑھایا, انگریزی تو اتنی پڑھائی کہ انگریزوں کی غلطیاں نکالنے لگے ہو, قرآن ناظرہ نہیں تمہیں آتا. میرے بہت ہی قابل احترام دوستو, آئیے ہم اپنی اور اپنی اولادوں کی فکر کریں, اور یہ جو قربانی کا یہ عمل ہے اللہ اس کو قبول و منظور فرمائے, اللہ رب العزت جو ہے وہ فضل کا معاملہ فرمائے, کرم کا معاملہ فرمائے, ہم سب کی قربانیوں کو اللہ قبول فرمائے. اس لیے کہ آج کے دن میں سب سے بڑا عمل جو ہے وہ اللہ کے راستے میں خون بہانا ہے, اور آج جو سب سے بڑا سوال کیا جاتا ہے, دیکھیں جی کہ کیا ضرورت ہے قربانی کی کہ غریب کی مدد پیسے کے ذریعے کر دی جائے, تو یہ اتنا مہنگا بیل لے کر تو گوشت تو ویسے بہت ہو جاتا ہے, تو ویسے مدد کر دی جائے. دین تیرے میرے باپ کا نہیں ہے, یہ میرے اللہ کا حکم ہے, لہٰذا اللہ کے حکم کو بجا لا, یہاں اپنی چھوٹی سی کھوپڑی والی عقل نہ دوڑا. اگر یہ عقل تمہاری بہت زیادہ ہے, افلاطون ہے, تو کبھی موبائل لیتے ہوئے سوچا ہے کہ اگر میں یہ 2 لاکھ کا موبائل لے رہا ہوں تو 10,000 کے موبائل پہ بھی تو کام چل سکتا ہے, تو میں غریب کو دے دوں, وہاں تجھے غریب یاد نہیں آیا. گاڑی لیتے وقت تو 10 کروڑ کی گاڑی لے, غریب یاد نہیں آیا. کپڑے لیتے وقت تو 15,000 کا سوٹ لے, غریب یاد نہیں آیا. جوتا خریدتے وقت 25,000 کا لے تو غریب یاد نہیں آیا. قربانی نے ٹائم تو کی غریب بڑا یاد آیا. حالانکہ قربانی میں جہاں دیکھو تو غریب کی ساری ہے. غریب اس کو پالتا ہے, غریب اس کو منڈی لاتا ہے, غریب اس کو چارہ بناتا ہے, غریب اس کو چارہ کھلاتا ہے, غریب اس کو فروخت کرتا ہے, غریب اسے فلاں جگہ سے فلاں لاتا ہے, غریب ہی اس کو ذبح کرتا ہے, غریب ہی اس کا معاوضہ لیتا ہے, غریب ہی اس کا گوشت کھاتا ہے. یہ تو سارا کام ہی غریبوں کے لیے. یہ کیسے فلسفہ ہم نے سمجھ لیا؟ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. نماز کا وقت ہو گیا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم.
يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله